बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अरबी जो ग्रामर है हमारी उसमें इसम के बारे में पढ़ते हैं। इसम क्या है? ये भी बामाना कलिमा होता है, बामाना लफ्ज है। किसी का नाम होता है, शख्स का या जगह का या चीज का, और इसके अलावा सिफत भी हो सकती है, एडजेक्टिव। कहते हैं कि किसी शे या जात के नाम को इसम कहते हैं, जैसे बाबुन दरवाजा, मुहम्मदुन नाम है, अल किताबो खास किताब। ये अपने माना बताने में किसी दूसरे कलिमे का मोहताज नहीं होता। अब देखा आपने, ये है कलिमा, बामाना लफ्ज है, और दूसरा किसी किसी की जरूरत नहीं है इसको अपना माना बताने के लिए। इसमें कोई जमाना नहीं पाया जाता, ये इसकी खासियत है। इसके आखिर में उमूमन तनवीन होती है, यानी दो जबर दो जेर दो पेश, या इसके शुरू में अल्लाम तारीफ। ये लफ्ज याद रखें, ठीक है, पहले नहीं सुना आपने। लाम तारीफ यानी कि अलिफ लाम होता है। अब ये जो हम पढ़ेंगे ना, ये जो ग्रामर पढ़ेंगे, तो आपने ख्याल रखना है कि अब आप ग्रामर को, आपने इस्तिलाहात, टर्मिनोलॉजीज जो है वो आपने जहन में रखनी है। वो आप बहुत फायदा होगा, उसी से आपको चीजें समझ आएंगी। जैसे रजुलन, रजुल कहते हैं आदमी को। अल किताबो, किताब को कहते हैं। ठीक हो, हाँ, इसम कभी मजजूम नहीं होता। होए होए होए, कितनी काम की बात बताइए कि मजजूम यानी जज्म का मतलब होता है सुकून, इसके आखिर में सुकून नहीं आता। यानी लिखा हुआ, कभी भी आप लिखा हुआ सुकून नहीं देखेंगे। ना ही कोई बाहर से कोई लफ्ज आकर इसको जज्म देता है, बाहर से कोई लफ्ज भी नहीं आएगा। वर्ब में होता है ऐसे कि बाहर से कोई लफ्ज आके ना उसको जज्म दे देता है, लेकिन इसम कभी मजजूम नहीं होता। हाँ, एक और बात, अगर हम कन्वर्सेशन यानी बोल चाल करते हैं तो उसमें जज्म होती है, या मोहम्मद, या अहमद, या तलहा। आखिर में हम लोग इसको इसके जो आखिरी एराब होते हैं वो नहीं पढ़ते, तनवीन वगैरह बुलाते वक्त नहीं पढ़ते। अच्छा जी, इसके अलावा ऐसा लफ्ज या कलिमा भी इसम होता है जिसमें कोई काम करने का मफहूम तो हो, लेकिन इसमें जमाना ना पाया जाए। अब देखा ना, दरबन, शुरबन, ये होते हैं मसदर। जैसे यहाँ से अल्फाज निकलते हैं, दरबन मारना, शुरबन, इसको मसदर बोलते हैं, ठीक है। यही रूट वर्ड हमारे होते हैं। इसम के दुरुस्त अल्फाज के इस्तेमाल के लिए हर जुबान में उमूमन और अरबी जुबान में खुसूसन इसका चार पहलुओं से जायजा लेकर इसे कवायद के मुताबिक इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। अब यहाँ से चीज़ समझने वाली है। वो पहलू क्या है? इसम बलिहाज हालत, केस ऑफ द नाउन। इसम बलिहाज वुसअत, एक्सपेंडेशन। इसम बलिहाज अदद, इसम बलिहाज जिन्स। इसको हम पता है कैसे बोल सकते हैं? ऐसे बोल सकते हैं कि इसम की, इसम एराब के लिहाज, इसम की तकसीम एराब के लिहाज से, इसम की तकसीम खास और आम के लिहाज से, इसम की तकसीम जमा वाहिद के लिहाज से, अदद के लिहाज से, इसम की तकसीम जिन्स के लिहाज से, ऐसे भी कह सकते हैं इसको आप। हम्म। आहिस्ता आहिस्ता हम पढ़ते जाएंगे। अब देखो, पहला इसम, इसम की अब जरा ना खुल के अब तारीफ हो रही है। जैसे इसम बलिहाज हालत, यानी एराबी हालत। किसी भी जुबान में जब कोई इसम गुफ्तगू या तहरीर में इस्तेमाल किया जाता है तो वो अपने इस्तेमाल के लिहाज से किसी न किसी हालत में होता है। जैसे एराब, अरबी जुबान में अल एराब हालत कहते हैं, एराबी हालत। अब ये अब दो लफ्ज हो गए आपके पास, आपके पास कागज कलम अब होना चाहिए, ठीक है। ये देखिए, एराबी हालत, केस ऑफ द नाउन, ये आपने याद रखना है। एराब आपको याद होना चाहिए कि एराब का मतलब होता है आखिरी जो हरकत होती है उसको कहते हैं। अच्छा, इन हालतों को जाहिर करने के लिए हर जुबान में अपने अपने जराए होते हैं। मसलन उर्दू जुबान में इन हालतों को जाहिर करने के लिए अपने वो बंद है, जाहिर करने के लिए ने, को, का, के, की और है वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है। जबकि अरबी जुबान में इन हालतों को इसम के आखिरी हर्फ पर पेश, जबर, जेर, तीनों में से कोई एक हरकत, जिन्हें अरबी में बिलतरतीब रफा, नसब और जर, ये लफ्ज याद रखें। ये जो लफ्ज है ना बिलतरतीब, ये कब इस्तेमाल होता है? जब हमारे नावल्स में भी होता है, किताबों में लिखा होता है
کہ ایسا ہوتا ہے کہ پہلے کچھ چیزیں ذکر کر دی جاتی ہیں، نام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، احمد، محمد، محمود، تو پھر آخر میں کہتے ہیں یہ بالترتیب پہلا، دوسرا، تیسرا ہے، تو ایسے ہم کہیں گے جیسے بالترتیب رفع، یعنی پیش کو رفع کہتے ہیں، زبر کو نصب کہتے ہیں، اور زیر کو جر کہتے ہیں، کسرہ یا جر، یاد رکھیے، ٹھیک ہے، دو نام ہو سکتے ہیں، ذہن میں رکھیے۔ ان حالتوں کو رفعی، نصبی اور جری حالتیں کہتے ہیں۔ اب یہ دیکھو، یہ ذرا سننے والی بات ہے کہ آپ نے ابھی تک کیا پڑھا تھا؟ ضمہ، یعنی پیش کو ضمہ بولتے ہیں۔ اب آپ گرامر پڑھ رہے ہیں میرے بھائی، ضمہ، تو یہ اس کو یاد کر لو بس، ضمہ کہتے تھے نا پیش کو، اب نہیں کہیں گے، اب کہیں گے رفع، اور نصب، فتحہ کو نصب کہا کریں گے، اور کسرہ کو جر کہا کریں گے، ٹھیک ہے، یہ تین نام آپ نے یاد رکھنے ہیں۔ تو جب بھی کوئی حالت، کوئی لفظ ایسے لکھا ہوگا، ہم کہیں گے بھئی یہ رفعی حالت میں ہے، یہ نصبی حالت میں ہے، یہ جری حالت میں ہے، بس یہ آپ نے سمجھنا ہے بات کو، یعنی اس کو مثالوں سے یوں سمجھ لیں۔ اردو زبان میں جب کوئی اسم بحیثیت فاعل، یعنی کام کرنے والا سبجیکٹ ہوتا ہے، استعمال ہوتا ہے، تو اس کی اسم کی حالت کو لفظ نے سے ظاہر کیا جاتا ہے، یعنی اللہ نے آدم کو نام سکھائے، اللہ نے، تو اب ذہن میں رکھا کریں کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ اللہ ہو لگا دیں گے، یہ ہے اس کی رفعی حالت میں، اور اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ یہ فاعل ہے، کرنے والا ہے۔ اردو میں کہتے ہیں اللہ نے آدم کو، اب ذرا آگے دیکھیں، اور مفعول جس پر فعل سرزد ہوا ہو، لفظ کو سے ظاہر کیا جاتا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں نا احمد نے ابراہیم کو، تو احمد ہو گیا فاعل اور ابراہیم ہو گیا مفعول۔ اب دیکھو اس جملے میں احمد فاعل ہے، اور اس کی فاعلی حالت کو لفظ نے سے ظاہر کیا گیا ہے، اردو سے سمجھیے، اور ابراہیم مفعول ہے، اور اس کی مفعولی حالت کو لفظ کو سے ظاہر کیا گیا ہے۔ اگر اس جملے کو یوں کہا جائے کہ ابراہیم نے احمد کو مارا، تو ابراہیم فاعل ہو جائے گا اور احمد مفعول ہو جائے گا، یعنی ان کی حالتیں بتبدیل ہو جائیں گی، جبکہ یہ اسم وہی ہے۔ اب ذرا سمجھیے کہ عربی زبان میں کسی اسم کی فاعلی حالت کو اس کے آخری حرف پر پیش دے کر، مفعولی حالت کو اس کے آخری حرف پر زبر دے کر ظاہر کیا جاتا ہے۔ اس جملے کو یہاں دیکھو، مثال سے سمجھو، کہ جیسے ضربا احمدو، تو آپ سمجھ جاؤ کہ یہ احمد نے ہو گیا۔ ابراہیم، جب ابراہیم ماں آگے آخر پہ زبر آ گئی تو سمجھ جاؤ کہ یہ نے ہے۔ احمد نے ابراہیم کو، تو یہ زبر ہے کو ظاہر کرے گا، نے کو نہیں، کو، ابراہیم کو مارا۔ اس جملے میں ضربا فعل ہے، ضربا زمانہ ہے، اس میں پاسٹ ٹینس ہے بھائی، مارا، ضربا مارا۔ اچھا، اور ضربا کی طرح جو ہے نا بہت سارے الفاظ ہیں ہمارے پاس، جیسے منع، اس نے منع کیا، ظلم، اس نے ظلم کیا، رفع، اس نے اٹھایا، سجدہ، اس نے سجدہ کیا۔ تو خیر ہم ورب کی طرف نہیں جا رہے، ابھی ہم اسم کو پڑھ رہے ہیں، تو ہم اتنی بات سمجھ گئے ہیں کہ جو فاعل ہوگا اس کو ہم کہیں گے رفعی حالت میں ہے، رفعی حالت میں، اور اس کی پہچان کیا ہے عربی میں؟ پیش۔ اور جو مفعول ہوتا ہے آبجیکٹ، اس کو آخر میں اس کی زبر ہوتی ہے آخر میں، اور اس کو ہم کہیں گے یہ نسبی حالت میں ہوتا ہے، بس اتنی سی بات، ٹھیک ہو گیا، بس اتنی سی بات یہاں بھی ذکر کر دی گئی ہے۔ احمد رفیع حالت میں ہے اور ابراہیم نسبی حالت میں ہے، یہ بات طلحہ جانی خوب سمجھنے والی بات۔ اردو زبان میں جب کسی اسم کے متعلق کوئی خبر دی جاتی ہے تو لفظ ہے کے ذریعے اس اسم جسے مبتدا کہا جاتا ہے اور خبر کی حالت ظاہر کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، حالت کیا؟ جیسے اللہ سب سے بڑا ہے، تو سمجھ جائے کہ جملہ پورا ہے، جملہ پورا ہو گیا، اور ہم نے کوئی خبر دی ہے کسی کو، میں سب سے بڑا کیا ہے؟ سب سے بڑا کیا ہے؟ خبر ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، تو یہ جو سب سے بڑا ہے نا یہ خبر ہے، اور آخر یہ جو ہے آیا ہوا ہے، یہ ہمیں ظاہر کر رہا ہے کہ مبتدا اور خبر کی حالت ظاہر کر رہے ہیں۔ اب مبتدا اور خبر کیا ہے؟
اللہ جو ہے نا مبتدا ہے، جس کے بارے میں آپ کوئی خبر دیتے ہیں اس کو مبتدا کہتے ہیں. جیسے آپ کہتے ہیں الجو جمیل، موسم خوبصورت ہے، تو الجو کیا ہوگا؟ مبتدا کہلاتا ہے. اور خبر کیا ہے؟ سب سے بڑا ہے، تو یہ خبر ہے. اور جیسے آپ کہیں گے جمیل خوبصورت ہے، تو وہ خبر کہلاتی ہے. یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے. جبکہ عربی زبان میں مبتدا اور خبر اپنے آخری حروف پر پیش کے ذریعے پہچانے جاتے ہیں. جیسے اللہ اکبر میں اللہ مبتدا ہے، اس لیے اپنے آخری حرف پر پیش کے ذریعے رفعی حالت میں ہے. اور اکبر خبر ہے، اور یہ بھی اپنے آخری حرف پر پیش کے ذریعے رفعی حالت میں ہے. اس کو ہم رفعی حالت کہتے ہیں، رفعی حالت. مبتدا اور خبر کی تفصیل بعد میں آئے گی، اس کو سر کھپانے کی ضرورت نہیں ہے فی الحال. کبھی اردو زبان میں کسی اسم کی ملکیت کو دوسرا اسم ظاہر کرتا ہے، ملکیت والے اسم کے بعد کا، کے، کی. اب اس کی بات ہم بعد میں کریں گے، تو کیوں یہاں بچوں کا دماغ جو ہے نا وہ خراب کرتے ہیں؟ کیا لوگ ہیں یہ اتنا مشکل کر دیتے ہیں بچوں کے لیے. بعض اسموں کی یہی وجہ وجوہات ہیں جب میں نا گرامر کتابوں سے نہیں پڑھاتا، خود سے جو ہے نا وہ آگے لے کے جاتے ہیں. اچھا، بعض اسموں کو اعرابی حالت بجائے زیر زبر کے آخر میں واو، الف اور یا سے ظاہر کی جاتی ہے، جس میں واو اور الف رفع حالت کے لیے اور یا نصبی حالت کے لیے استعمال ہوتا ہے. جیسے مسلمو، تو یہ وہ جو ہے نا یہ ہے، اس کی رفعی حالت ہے. یعنی آپ یوں سمجھو میرے بھائی کہ پیش آ جائے آخر میں، یا پھر وہ نون آ جائے، دونوں برابر ہے بات. یہ بات کرنا چاہتے کہ یہ ہوتی ہے رفعی حالت. اچھا، اور مسلمان میں الف رفعی حالت میں ہے، مسلمان دو آدمی. اچھا، اس کی ضرورت نہیں تھی یہاں پہ، لیکن چلو اگر کہہ دیا ہے تو اچھی بات. ہاں جی، ٹھیک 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 ٹھیک. آپ کو میں نے کوئی ہوم ورک دیا تھا یار، کیسے بندہ ہے؟ آپ نے کچھ بھی نہیں بھیجا. میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ نے نا ہوم ورک کرنا ہے. اب اس کے نہیں لیے وہ سر وہ آپ نے بک نہیں بھیجی تھی، آپ کہہ رہے تھے بھیجوں گا میں. لے، یہ کیا بات ہوئی یار؟ آپ نے مجھے کہہ دینا تھا نا یار، میں آپ کو بھیج دیتا کتاب. یہ کیا تھی، کیا ہوم ورک تھا یار؟ یہ مشق ہے نا. سورہ الفلق اور سورہ الناس میں اسم، حرف اور فعل، اس کو الگ کرنا تھا. اس کو کرنا تھا نا یار، آپ نے یہ کیوں نہیں کیا؟ اس کو میں آپ کتابوں کو بھیج رہا ہوں، یہ تو آپ نے خود سے کرنا تھا یار. یہ آپ نے کرنا تھا. اور یہ میں کیا کر رہا ہوں کہ آپ کو آج کتاب بھیج دیتا ہوں، لیکن اب نا دو کام ہو گئے ہیں، وہ والا کام بھی کرنا ہے. اور یہ نے کیا کہا ہے ابھی؟ سورہ اللہ اور سورہ الاخلاص میں سے اسما کی نشاندہی کریں اور ان کی اعرابی حالت بتائیے گا. ہاں جی، اب آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ اعرابی حالت کیا ہوتی ہے. اعرابی حالت ہم نے کہا کہ کیا ہوتا ہے؟ کرنے والا ہوتا ہے، کرنے والا فاعل ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے آخر میں جو ہے نا وہ کیا آئے گا؟ وہ آئے گا، پیش آئے گا، یا وہ نون آیا کرے گا. اگر دو ہیں تو الف نون آتا ہے، یہ اس کی پہچان ہوتی ہے. اور اگر یا نون آتا ہے نا، تو اس سے پہلے اس پہ پہلے والے حرف پہ زبر ہوگی. یہ بھی اس کی پہچان ہے، حرمین جیسے آتا ہے. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اچھا، اور ہاں ٹھیک ہو گیا بس. یہ آپ نے ذرا دیکھ لینا ہے کہ عربی حالتیں اس سبق میں کون کون سی ہیں، سورہ اللہب میں اور سورہ الاخلاص میں. تو آپ کی چار صورتیں ہو گئی ہیں بیان. اب آپ قرآن مجید اٹھائیں اور قرآن مجید غور سے دیکھنا شروع کریں، ٹھیک ہے. تاکہ اب آپ جو ہے نا غور و فکر کریں گے، ٹھیک ہے. اور میں بھی آپ کے ساتھ غور و فکر کروں گا. اور میں یہ کتاب بھی آپ کو بھیجتا ہوں، اور ساتھ میں جو ہے نا آپ کو اور بھی کچھ بھیجتا ہوں. یہ کیا ہے؟ قرآنی گرامر اعجاز. ٹھیک ہے، یہ دیکھتا ہوں کہ ٹھیک ہے بچے شفا. یہ میں آپ کی کلاس کروں گی. یار وہ احمد کا کیا بنا؟ احمد سے ذرا پوچھنا یار، وہ اس نے کیا سوچا ہے، کیا کرنا ہے. ہاں وہ مجھے ملے ہی نہیں ہے سر. میں آپ کو نمبر ہے نا آپ کے پاس احمد کا؟ نمبر تو ہے میں میرے شہزاد بھائی پاس. سے بات کر لیں، یا میں شہزاد سے بات کر لیتا ہوں، یا آپ کر لو یا میں کر لیتا ہوں. یہ چلیں پھر آپ ہی کر لیں گے، کیونکہ میں کہوں گا تو پھر. نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، وہ میں کر لیتا ہوں. یہ شہزاد سے بات کرتا ہوں. یہ ہے جناب علی، قرآن میں شاید پڑھی ہے چیز. یا پھر شہزاد بھائی سے بات کرنے کے بجائے ڈائریکٹ احمد بھائی سے کر لیں. ہاں
चले, वो अहमद बड़ा अच्छा आदमी है, शरीफ आदमी है यार। वैसे बात करें, वो उनको कोई भेजने का शायद मसला होगा इसीलिए। चलो ये किताब मैंने आपको भेज दी है, आप इसको हम्म, देखिएगा। और मेरे पास ये देखें बैटरी जो है ना मेरी, आपको इसकी सही। बैटरी दिखाई दे रही है आपको? जी जी। हाँ ये दिखाई देती है, इसका मतलब है। चलें ये अच्छा हो गया, ज़रा ये ज़रा अच्छा रहता है किसी को बताना हो। ये असल में ना यार, 2-2 घंटे बिजली जा रही है यार, ऐसी ऐसी। फिर शुरू हो गया। और हाँ 1 घंटा आती है, 2 घंटे। अब मैं इस 1 घंटे में बाहर था ना, दुआ के लिए गया था कहीं यहाँ पे मोहल्ले में, तो अभी आया हूँ तो बिजली चली गई दोबारा। तो लैपटॉप जो है वो चार्ज ही नहीं हो सका। तो बस अब देखो सारे काम रुक जाएंगे बस। और बाहर जो है ना लाइटिंग वाली, वो बैटरी भी नहीं हो सकी, बेगम उठी नहीं और उसने किया। 1 घंटा होता है, आपको ना बड़ा बेदार होकर रहना पड़ता है। 1 घंटा है हमारे। हम्म, और ये हम सिटी में है, ये हालत है। क्या लोग है यार, क्या बनेगा हमारा। लंदन वाले अच्छे हैं, मुनीबा होती है, बस मजे करती रहती है सारा दिन, जब जी चाहता है वो पानी गर्म कर लेती है, जब चाहती है बस खाना बना लेती है। अल्लाह अकबर। ये हमने क्या करना है मुनीबा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र है सर। मैं ये ना, ये आपके साथ ये 2 वीडियोस हैं, आपके साथ शेयर करता हूँ, ठीक है? और जी आपने भी ये होमवर्क करना है, जो कि अभी तलहा भाई करेंगे, ठीक है? आपने भी करना है, आपकी भी ना रिवीजन हो रही है, ठीक है? 2 वीडियोस हैं, आपने देखनी है बिल्कुल ना। सही। 15 मिनट की, 20 मिनट की वीडियो है। तो आपने वो ऑलराइट। देख लेनी है। और होमवर्क करना है। 4 सूरतें हैं आपके पास, सूरह अल-लहब, सूरह अल-इखलास, सूरह अल-फलक, सूरह अन-नास। उसमें से हमें ना इस्म, फेल और हर्फ चाहिए। ये होमवर्क याद रहेगा आपको? जी सर, तो सर आप अभी अभी क्यों नहीं करवा लेते तलहा भाई के साथ? ये अच्छी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बात की आपने, लेकिन बिस्मिल्लाह। असल में ना ये तलहा भाई को ना आदत ही नहीं है होमवर्क करने की ना। तो मैं चाहता हूँ नहीं तो दोनों के कलम चले, तो फिर मैं ना दोबारा से ना मैं इनको कराऊंगा कल बैठ के, आपको ये दोनों दोबारा दिखाऊंगा। ठीक है, बोलो मैं बोलो। चाहता हूँ अभी आप लोग काम करें, ठीक है? हाँ। कह रहा हूँ कि आप भी ओके। होमवर्क करें, कागज पे करें, ठीक है? और एक तो ये आज काम, आपने एक तो ये इसम काम। और फेल का बताया है। आज आपने जो क्लास ली है वो इसम और फेल के मतलब है। नहीं वो है, लेकिन हमने उसकी दूसरी क्लास भी है ना। इसमें जो है ना, एक था सबक के हमारा कि इसकी एराबी हालतें क्या होती है, एराब किसे कहते हैं, एराबी हालतों को ना। तो वो आपको सेंड कर रहा हूँ मैं, और आप पढ़ भी सकती हैं, फेल की अराबी। सुन भी सकती हैं, ठीक है? मैंने किताब भी शेयर कर और दी ग्रुप में ना। ऑलराइट, ठीक है हाँ, इंशाल्लाह। तो ये आप दोनों का टास्क है, आप दोनों ने करना है बस, ठीक है? बाकी बच्चों को छोड़ देते हैं, आपकी ना रिवीजन हो बस। ये आखिरी रिवीजन है। ये हमने कर लिया तो कर लिया, नहीं हुआ ना तो आप जो है ना बस ये फिर पीछे रह जाएंगे, फिर दोबारा हमें सब कुछ करना पड़ेगा। तो ये भी हम चौथी क्लास में चले गए, हम बड़ी स्पीड से पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे 2-2 सबक पढ़ें। ये 40 सबक हैं, बस 40 सबक हमने पढ़ने हैं बस। सर वैसे एक आइडिया दो, यहाँ जो मैं आपको पता है ना, मैंने बताया था इंग्लिश में करवाती है टीचर। हाँ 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 हाँ। तो वो क्या, यार लड़की चली गई, ड्रॉप हो गए। सर आप वो वीडियो भी भेज देना। कौन सी वीडियो? जो हमने जो पिछले वाली, ये वाली? वो तो आसान है जी आपके लिए, आपके लिए तो ये मसला ही कोई नहीं है। मैं भेज देता हूँ आपको, बाहर भेजता हूँ मैं। सही और दोनों देखिएगा इंशाल्लाह, ग्रुप में ही भेज देता हूँ उस तक, सब देखिए। सही। अच्छा जी, अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं कल इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम।